बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने कौन से सवालात किए और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन सवालात के जवाब किस तरह से दिए। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला के दरमियान किए गए सवालात और उनके जवाबात। तो नाजरीन, आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाह ताला और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सवाल और जवाब। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 114 में इरशाद है। तर्जमा: ईसा इब्ने मरियम ने दुआ की, ऐ अल्लाह, ऐ हमारे परवरदिगार, हम पर आसमान से खाना नाजिल फरमा। वो हमारे लिए यानी हम में जो अव्वल हैं और जो बाद के हैं सबके लिए एक खुशी की बात हो जाए और तेरी तरफ से एक निशानी हो जाए और तू हमको रिज़्क़ अता फरमा दे और तू सब अता करने वालों से अच्छा है। सूरह माइदा की आयत नंबर 115 ता 118 का तर्जमा जानते हैं। हक ताला ने इरशाद फरमाया कि मैं वो खाना तुम लोगों पर नाज़िल करने वाला हूँ, फिर जो शख्स तुम में से इसके बाद नाहक शनासी करेगा तो मैं उसको ऐसी सज़ा दूंगा कि वो सज़ा दुनिया जहान वालों में से किसी को ना दूंगा। और वो वक़्त भी काबिल ज़िक्र है जबकि अल्लाह ताला फरमाएगा कि ऐ ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने उन लोगों से कह दिया था कि मुझको और मेरी माँ को भी अलावा अल्लाह के मबूद करार दे लो। ईसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे कि मैं तो तुझको मंजरा समझता हूँ, मुझको किसी तरह ज़ेबा न था कि मैं ऐसी बात कहता जिसके कहने का मुझको कोई हक नहीं। अगर मैंने कहा होगा तो तुझको उसका इल्म होगा। तू तो मेरे दिल के अंदर की बात भी जानता है और मैं तेरे नफ्स में जो कुछ है उसको नहीं जानता। तमाम गैबों का जानने वाला तू ही है। मैंने तो उनसे और कुछ नहीं कहा मगर सिर्फ वही जो तूने मुझसे कहने को फरमाया था कि अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। मैं इन पर गवाह रहा जब तक उनमें रहा, फिर जब तूने मुझको उठा लिया तो तू ही इन पर मुतला रहा और तू हर चीज़ की पूरी खबर रखता है। अगर तू उनको सज़ा दे तो ये तेरे बंदे हैं और अगर तू उनको माफ़ फरमा दे तो तू ज़बरदस्त है, हिकमत वाला है। इन आयात में अल्लाह ताला और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान सवालात और जवाबात हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हवारियों के मुतालबा पर अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह, ऐ मेरे रब, हमारे लिए आसमान से एक दस्तरखान नाज़िल कर जो हमारे लिए और अगले पिछलों के लिए खुशी का मौका करार पाए और तेरी तरफ से एक निशानी हो। हमको रिज़्क़ दे, तू बेहतरीन रज़्ज़ाक़ है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं दस्तरखान तुम पर नाज़िल करने वाला हूँ, मगर इसके बाद तुम में से जो कुफर करेगा उसको ऐसी सज़ा दूंगा जो किसी को ना दी होगी। मुफस्सिरीन का ख्याल है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कौम को फरमा दिया कि अल्लाह ताला का ये हुक्म है। ये सुनकर कौम ने तौबा कर ली और अपने मुतालबा से दस्तबरदार हो गए। अल्लाह ताला फरमाएगा कि ऐ ईसा बिन मरियम, क्या तूने लोगों से कहा था कि अल्लाह के सिवा मुझे और मेरी माँ को खुदा बना लो? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जवाब देंगे, सुबहान अल्लाह, मेरा ये काम न था कि मैं वो कहता जिसका मुझे कोई हक न था। अगर मैंने ऐसी बात कही होती तो आपको इस बात का इल्म होता। आप तो ये भी जानते हैं कि मेरे दिल में क्या है, मगर मैं नहीं जानता जो आपके दिल में है। आप तो सारी पोशीदा हकीकतों के मालिक हैं। मैंने उनको इसके सिवा कुछ नहीं कहा जिसका आपने मुझे हुक्म दिया था, ये कि रब की बंदगी करो, वही तुम्हारा और मेरा रब है। मैं तो इन लोगों का इस वक्त तक निगरान था जब मैं इनके दरमियान था। जब आपने मुझे वापस बुला लिया, आप उनके निगरान हैं। आप ही सारी चीज़ों पर निगरान हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मशहूर दुआ अल्लाह ताला से। तर्जमा: अब अगर आप इनको सज़ा देंगे तो ये आप ही के बंदे हैं और अगर आप माफ़ कर देंगे तो आप गालिब और दाना हैं। तो नाजरीन, अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो मैं आप लोगों के साथ एक छोटा सा वाक़या बयान करना चाहता हूँ। उस वाक़या में ये बताया गया है कि अबू जहल, जो कि काफिर था और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था, वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादक और अमीन कहता था। तो उसी के मुतालिक एक वाक़या है, बहुत ही खूबसूरत वाक़या है। तो आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा और जो भाई चैनल पर नए हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें
اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور اچھا سا کمنٹ کر دیں۔ تو چلیے اس واقعے کو شروع کرتے ہیں۔ کفار مکہ کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سلوک۔ سورۃ الانعام میں ارشاد ہے، سورۃ الانعام کی 33 نمبر آیت ہے۔ ترجمہ: ہم خوب جانتے ہیں کہ آپ کو ان کے اقوام مغموم کرتے ہیں، سو یہ لوگ آپ کو جھوٹا نہیں کہتے، لیکن یہ ظالم تو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ مکی دور میں جب تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا تو کفار مکہ آپ کو صادق اور امین کہتے تھے، بلکہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے۔ کبھی کسی نے آپ کو کوئی تانا نہ دیا۔ جو ہی آپ نے نبوت کا اعلان کیا تو کفار نے آپ پر بہتان تراشی شروع کر دی۔ شروع میں آپ کو ہر قسم کا لالچ دینے کی بھی کوشش کرتے رہے، مگر جب آپ نے اللہ تعالیٰ کا پیغام زور و شور سے ان کو سنانا شروع کیا تو ان کی مخالفت میں بھی تیزی آ گئی، جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت صدمہ ہوتا کہ کفار مکہ نہ تو اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اور نہ ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کر رہے ہیں۔ مگر اللہ تعالیٰ اس آیت میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لگاتار تسلی دے رہے ہیں۔ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو مخالفت کر ہی نہیں رہے، یہ تو میری آیات کا انکار کر رہے ہیں۔ واقعہ جانتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ ابو جہل خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ دیکھو، ہم نے کبھی آپ کو جھوٹا نہیں کہا، آپ نے ہمیشہ ہی سچ بولا ہے، ہم نہ ہی آپ کی ذات کے مخالف ہیں۔ آپ یہ جو کلمات بول رہے ہیں اور ہمارے معبودوں کو غلط کہہ رہے ہو، ہم اس کے مخالف ہیں۔ آپ یہ کلمات کہنا چھوڑ دو، پھر ہمارا تمہارا کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ ایک اور واقعہ جانتے ہیں۔ غزوہ بدر کے موقع پر ایک کافر اخنس بن شریک تنہائی میں ابو جہل سے ملا اور کہا کہ دیکھو کہ اب ہم صرف دونوں ہیں، کوئی تیسرا نہیں ہے، سچ بتاؤ، کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچا سمجھتے ہو؟ تو ابو جہل نے کہا کہ خدا کی قسم، میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بالکل سچا سمجھتا ہوں، وہ صادق اور امین بھی ہیں، انہوں نے کبھی بھی جھوٹ نہیں بولا۔ اگر ہم ان کو نبی مان لیں گے تو سب کچھ تو بنو ہاشم کے پاس چلا جائے گا، باقی قریش کے پاس کیا رہ جائے گا؟ اس لیے جب تک زندگی ہے ہم ان کی مخالفت کرتے رہیں گے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لوگ آپ کی تو مخالفت کر ہی نہیں رہے، یہ لوگ تو میری آیات کی مخالفت کر رہے ہیں، لہٰذا آپ صبر کریں۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے دو واقعات جانے ہیں۔ پہلے واقعہ میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہوئے سوالات اور ان کے جوابات کو جانا ہے۔ تو پہلے واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملا، پہلی قوموں پر اللہ تعالیٰ نے بہت سارے معجزات اتارے تاکہ وہ کسی نہ کسی طرح اللہ تعالیٰ کے راستے پر آ جائیں اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا شروع کر دیں، لیکن وہ قوم گمراہی کی طرف تھی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا لیا تھا۔ نعوذ باللہ، عیسائی اب بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا کہتے ہیں، حالانکہ آپ نے ان آیات کو پڑھا ہے اور دیکھا ہے کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے خود سوال کیا کہ بتاؤ، کیا تم نے ان لوگوں کو کہا ہے کہ مجھے اور میری والدہ کو یعنی حضرت مریم کو معبود بنا لو؟ جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ایسا کام ہرگز نہیں کر سکتا جس کا میرے اللہ نے حکم نہ دیا ہو، لیکن وہ قوم سراسر گمراہی پر ہی رہی۔ تو ناظرین، دوسرے واقعہ میں ہم نے یہ جانا کہ کافر یہ مانتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچا کوئی اس دنیا میں نہیں ہے اور وہ صادق اور امین بھی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نبوت کا دعویٰ کرنے سے پہلے کافر لوگ اپنی امانتیں لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس رکھنے آتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صادق امین تھے اور ان کی امانتوں کو سنبھال کر رکھتے تھے اور ان کی امانتوں کو پورا واپس کرتے تھے، جبکہ پہلے دور میں کفار کا یہ کام ہوتا تھا کہ وہ امانت میں خیانت بھی کرتے تھے۔ صرف ان کی مخالفت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس وجہ سے تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے معبودوں کو کہتے تھے کہ یہ جھوٹے ہیں، یہ تمہارے معبود جو تم نے بنا رکھے ہیں یہ تم کو کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتے، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو تم کو نفع یا نقصان پہنچا سکتی ہے، جس پر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت شروع کر دی۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں اور فیملی ممبر سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ان کے بھی علم میں اضافہ ہو۔
اور مزید ایسے اچھے اچھے واقعات، کہانیاں اور قصے سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد کیجیے گا اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔